देखें, तैयारी भी हो गई, मॉक भी दे दिया, सब कुछ हो गया, आई कैप के पेपर में जाने से पहले क्या करना है, ड्यूरिंग पेपर क्या करना है, पहले घंटे में क्या करना है, दूसरे घंटे में क्या करना है, तीसरे घंटे में क्या करना है। पेपर से पहले यू हैव टू टेक प्रॉपर स्लीप। क्यों? वाई? दिमाग ही नहीं चलता, नींद आनी शुरू हो जाती है, पैनिक हो रहे होते हैं, हाथ थक जाता है। हैव अ गुड ब्रेकफास्ट। कौन सा करें? नान चने, गोगे के नान चने खा के चले जाते हैं, या पूड़ियाँ, लस्सी का ग्लास हो, पेपर ऑडिट का हो, और सुबह 7 बजे आप लोग पहुंचो फीके के पास। इन सर ने कहा था वी शुड हैव अ गुड ब्रेकफास्ट, तो वो पी के जाएंगे। ये काम भी नहीं करना। एक अच्छा नाश्ता करना जो कि लाइट हो और इतनी एनर्जी आपको दे कि आप एग्जाम में 3 से 3.5 घंटे निकाल सकें। दैट कैन बी बॉइल्ड एग, दैट कैन बी ब्रेड, दैट कैन बी जूस या दूध, दही भी हो सकता है उसमें। You should reach ICAP exam at least 20 to 25 minutes before the paper. Why? आप environment से familiar हो। फिर अगर आपने गौर किया हो तो कभी ICAP में जो कुर्सियाँ होती हैं, कुर्सियाँ मेज़ जो होते हैं, वो बड़े प्यारे बने होते हैं। अगर आप लेट है ना, आपको बैठने की जगह नहीं मिलती, क्योंकि आगे वाले ने अपनी कुर्सी पीछे की होगी, पीछे वाले ने मेज़ अपना आगे किया होगा, और आप स्क्वीज होके फंसे फंसे वहाँ पे बैठे होंगे। तो आपने 20 से 25 मिनट पहले पहुंचना, ताकि आप अपनी जगह मिलें। और जगह पे बैठ के वो काम नहीं करना कि उसको भी तंग करो और पीछे वालों को भी तंग करो, नहीं। अपनी एनफ स्पेस निकालें, उनको भी मौका दें, और टेबल के ऊपर बैठ के फेमिलियर हों, ताकि आपके अंदर जो स्ट्रेस और जो पैनिक है ना, वो आहिस्ता आहिस्ता उसका लेवल गिरना शुरू हो। यू शुड हैव अ ग्लास ऑफ वाटर बिफोर द रीडिंग टाइम, ताकि आपका शुगर लेवल, ब्लड लेवल, बीपी, पैनिक अटैक्स, हार्मोनल इम्बैलेंस, वो सारा का सारा रिड्यूस हो जाए। यू शुड गेट वेल सीटेड बिफोर टाइम। कोशिश कीजिएगा कि चॉकलेट्स लेके जाएं, बांटने के लिए नहीं कि जी मेरा सारा सवाल सही हो गया अब आप खड़े होकर बांटना शुरू कर दें, वो काम नहीं करना। एक छोटी डेयरी मिल्क पकड़ लें या कुछ 2-3 एक्लेयर्स पकड़ लें। कभी कभी ना पेपर में अटैक आता है, शुगर लेवल लो होना शुरू हो जाता है, एवी स्ट्रेस के साथ ऐसा होता है। तो आपके पास होनी चाहिए, ताकि वहाँ पे अगर कुछ ऐसा हो तो आप एकदम से घबरा ना जाए। और वहाँ पे मना भी नहीं है, आप लोग च्यू करते करते भी पेपर सॉल्व कर सकते हैं। रिलैक्स होकर पेपर सॉल्व करना है, कोई जल्दबाजी नहीं होती। 3 घंटे बहुत होते हैं पेपर के लिए। 180 मिनट, 100 नंबर पर मिनट इज, मगर क्या ये 1.8 पूरे मिलते हैं आपको? ढक्कन खोलना, फिर ढक्कन बंद करना, फिर वो आ जाएगा सर साइन कर दें, फिर एक और बंदा आता है, सर रोल नंबर स्लिप चेक करा दें, फिर आप शीट्स मांग रहे होते हैं, फिर आपने लेफ्ट राइट भी देखना होता है, आगे पीछे भी बात करनी होती है। तो कभी भी 180 मिनट के 180 मिनट आप पेपर पे तो नहीं गुजारते। सर कोशिश कीजिएगा कि जहाँ पे आपको लगे कि आपको सवाल अच्छा आता है, तो वहाँ पे आप 2 से 2.5 मिनट दे दें उस सवाल को। वहाँ पे 1.8 का कुलिया लगाने की ज़रूरत नहीं है। और जो सवाल ऐसा है जो कि आपको एक एवरेज लेवल पे आता है, यस, वहाँ पे 1.8 चल सकता है। और हाँ, अगर एक सवाल आता ही नहीं है तो परेशान ना हो। आपके माइंड, आपके बैक ऑफ द माइंड में होना चाहिए कि मुझे 100 नंबर का पेपर ही नहीं आता। क्योंकि जब आप इस एक्सपेक्टेशन के साथ जाएंगे ना कि 100 का ही आना चाहिए, और अगर 10-15 या 10-5 ऊपर नीचे हो गए, पैनिक हो जाएंगे। यू शुड गो विद द माइंड कि यार आई कैब ने 80 to 85 नंबर का पेपर ऐसा बनाया होगा जो कि मुझे आता है, मगर नॉट एट द डेथ लाइन ऑफ शॉर्ट स्टडीज। छोड़ना कुछ नहीं है, मगर दिमाग को समझाना है कि यार 80 से 85 नंबर का पेपर मुझे आता होगा, 10 से 15 का टेढ़ा सवाल होगा, मुझे पता होगा, और उसको मैंने मैनेज करना है।
وہ کیسے کرنا ہے وہ جانے کی بات ہے. بہت اچھا سوچ کے جائیں گے, ہلکا سا بھی برا ہو جائے پریشر آ جائے گا. برا سوچ کے جائیں گے, اچھا ہو جائے گا تو یو ول فیل کانفیڈنٹ. آپ نے ریڈنگ ٹائم میں پیپر کو پکڑ کے اسکم کرنا شروع کر دینا. ڈونٹ پش یور سیلف آن اے سنگل کوشچن. بچے کیا کرتے ہیں, پیپر آیا شروع سے پڑھنا شروع کر دیں گے. نارملی پہلے 2 سوال مشکل ہوتے ہیں نارملی, تو پیپر کو یا اینڈ سے پڑھا کریں یا سینٹر سے پڑھا کریں. 2-3 سوال چھوڑ کے کوشچن نمبر 4 سے سٹارٹ کر دیں یا اینڈ سے آگے کی طرف آئیں. اگر کوئی بڑا سوال مل جائے تو اس پہ آپ نے پینک نہیں ہو جانا کہ یار یہ تو آتا ہی نہیں ہے, یہ تو مشکل سوال ہے, پیپر ہی مشکل بنا ہوا ہے, نیکسٹ ٹائم آ جاؤں گا. نہیں, ایگزام کے اندر 20 سے 25 نمبر کی صرف تھیری پوچھتا ہے. کیا ریسنٹلی بھی اتنے مارکس کی تھیری تھی, تو 20 سے 25 نمبر تو وہ ہیں جو کہ بہت آسان ہے وہاں سے نکالنا, بس آپ کو مارکس نکالنے آنے چاہیے. تھیری والے جتنے بھی سوال ہو نا, کوشش کر کے آن دا گو اس کو پہلے سالو کریں. آپ نے کوشچنس کو دیکھنا ہے ڈیٹیل میں اور ریکوائرمنٹس کو انڈر لائن کر دینا ہے. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آئی کیئر بیڈ پینسل الاؤ کر رہا ہے آج کل, نہیں کرتا میرا خیال سے. تو جو بھی آپ کے پاس مارکر یا پین وغیرہ ہوگا, ہلکا سا اس کے اوپر آپ نشان لگا سکتے ہیں, مگر لکھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس کا آنسر یہ ہے پھر ایسے پھر ایسے, وہ کام نہیں کرنا. سلیکٹ یور فرسٹ سیکنڈ تھرڈ کوشچنس اور اس کے بعد آنورڈس. ریلیونٹ کوشچن نمبر کو مارک کرتے جائیں, جو کرتے جائیں ٹک لگاتے جائیں. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ لوگوں سے ایک آدھا سوال چھوٹ جاتا ہے, دماغ کہہ رہا ہوتا ہے کہ یار 8 سوال تھے, میں نے 8 کر لیے ہیں, مگر آخری 5 منٹ میں پتہ چلتا ہے کہ آپ ایک سوال مس کر چکے ہیں, اور پھر آپ اگین یو گو ٹوورڈس پینک اسٹیٹ. وہ نہیں کرنا, ٹک کرتے جائیں تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ میرے پاس ریمیننگ ٹائم کتنا ہے اور کتنے سوال میں نے کرنے ہیں. سر ایگزام میں پہلا گھنٹہ کیسے گزاروں, دوسرا کیسے گزاروں اور تیسرا کیسے گزاروں. پیپر میں چلے گئے, فرسٹ آور کے اندر یو شوڈ بی اٹمپٹنگ پیور تھیوریٹیکل کوشچنس, یعنی کہ وہ جو 25 سے 30 نمبر کا پیپر ہے وہ آپ نے آن دا گو ایز اے فرسٹ پریفرنس پکڑ لینا. پہلے گھنٹے کے اندر اگر آپ 30 سے 35 نمبر کے پیپر نکال جائیں نا پہلے گھنٹے میں, جس طرح ٹیسٹ میچ کے نہیں 3 سیشنز ہوتے ہیں, تو یہ بھی یہی ہے, سیشن 1, سیشن 2, سیشن 3. وہ کیا کہتے ہیں اس کو, لنچ سیشن, ٹی سیشن اور کلوزنگ سیشن. تو یہاں پہ جو لنچ والا سیشن ہے, فرسٹ سیشن, آپ نے ایک اچھی لیڈ حاصل کر لینی ہے 30 سے 35 نمبر کی, کیونکہ جب آپ سیکنڈ آور میں جائیں گے نا تو آپ نے سوال کرنے ہیں سینیریو والے, رپورٹ کا سوال, کمپنی لاء کا سوال اگر آ جائے, سبسیکوینٹ ایونٹ کا سوال, ریپرزنٹیشن کا سوال. یہ وہ سوال ہے جو کہ لازمی آنے ہیں, اس کے بغیر پیپر نہیں بنتا نہ بن سکتا ہے, ابھی دیکھ کے بھی آئے ہیں. تو پہلے آور میں کوڈ آف ایتھکس اور جتنا رٹا, سیکنڈ آور میں آخری گھنٹے میں یو شوڈ اٹمپٹ ٹیڑھے والے سوال. جس طرح سیمپلنگ کا اگر سوال تو رٹے والا ہے تو وہ تو یہاں پہ کور ہو جائے گا, بٹ اگر کوئی ٹیبل شیبل آ گیا, مشکلات آ رہی ہیں, تو وہ یہاں پہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اس کو پھینک دیں کہاں پہ, تھرڈ آور میں. کیوں, یہاں پہ کر کے جو ٹائم ضائع کرنا ہے وہ یہاں پہ کر لیں, یہاں پہ کر کے اتنے مارکس آنے ہیں, یہاں پہ بھی اتنے آنے ہیں. ہاں فرق پڑے گا, جب یہاں پہ کریں گے نا تو ان کے نمبر لوز کر جائیں گے جو سوال آتے ہیں. تو یو شوڈ اٹمپٹ سیمپلنگ اینڈ کنفرمیشن کوسچنس ایٹ دا ویری اینڈ. چیپٹر نمبر 7 کا ایک سوال آتا ہوتا ہے اکثر, وہ آپ کو ایس او ایف پی دے گا, ایس او سی آئی دے گا, اور آپ سے کہے گا اینالائز کرو اس کو. یا رسک کا ایک سوال ہوتا ہے, آڈٹ رسک اور بزنس رسک. سر یہ وہ سوال ہیں جو کہ ایگزام میں ٹائم کھا رہے ہوتے ہیں, اس میں جتنا لکھیں ان کا پیٹ نہیں بھرتا. یہاں پہ اگر آپ کرنے بیٹھ گئے نا تو آپ کا پیپر خراب ہونے کے چانسز ہیں. ہم لوگ اس کو کہتے ہیں ایسے سوال جو کہ آپ کو اندھیرے میں لے کے چلے جاتے ہیں. اندھیرے میں لے گیا سوال, بٹھا دیا ایک کونے پہ, کرو, مجھے لکھتے جاؤ لکھتے جاؤ لکھتے جاؤ,
پھر ایک دم سے پتہ چلے گا کہ پھر ٹائم اوور ہو گیا، اور آپ تقریباً 20-25 نمبر کا یہ والا پورشن یا یہ والا پورشن چھوڑ کے آ رہے ہوں گے۔ تو رسک کا سوال ہو گیا، فراڈ کا سوال ہو گیا، کنفرمیشن، جتنے ٹیڑھے سوال ہیں وہ کب کرنے ہیں؟ آخری گھنٹے میں کرنے ہیں۔ پہلے 2 گھنٹوں میں کوشش کرنی ہے کہ یار 65-70% میرا پیپر پورا ایسا ہو کہ میں اسی میں سے پاس ہو جاؤں، جو بچ گیا وہ یہاں پہ۔ دس مارکس دا اینڈ آف فرسٹ سیشن۔ بریک کرتے ہیں 5-10 منٹ کی، اینڈ دین ول اسٹارٹ چیپٹر 1 انشاءاللہ۔ کوئی سوال یہاں تک؟ آل اوکے؟ چلے جی، تب تک میں ذرا اس کی یہ بھی دیکھ لوں۔